PNN दहशत गर्दों के खिलाफ ऑपरेशन बिला इम्तियाज जारी रहेगा। मुसल्लह अफवाज दहशत गर्दी के नासूर को जड़ से उखाड़ फेंकने तक आराम से नहीं बैठेंगी। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का दो टोक मौक़िफ़, कहते हैं इस तरह के हमले नाकाबिले बर्दाश्त हैं। सिक्योरिटी फोर्सेस की जानिब से मौसर जवाबी कार्रवाई होगी। आर्मी चीफ का क्वेटा गैरिजन का दौरा, हालिया दहशत गर्दाना हमले पर ब्रीफिंग दी गई। जनरल आसिम मुनीर ने CMH क्वेटा में ज़ख्मी फ़ौजियों की अयादत की, कौम के लिए इनकी खिदमत को सराहा और अज़्म को भी सराहा। मुस्लिम लीग नून का आम इंतखाबात में किसी जमात से सीट एडजस्टमेंट न करने का ऐलान। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह कहते हैं मुस्लिम लीग नून पंजाब के हर हलके से इलेक्शन लड़ेगी। इंतखाबी मुहिम का आगाज़ कर दिया, भरपूर अंदाज में इंतखाबी मुहिम चलाएंगे। 12 अक्टूबर को मुहिम जोई ना हुई होती तो आज मुल्क तरक्की याफ्ता मुल्क होता, कोई बेरोज़गार ना होता। नून लीग ने लोड शेडिंग और दहशत गर्दी का खात्मा किया। नवाज शरीफ की क़यादत में मुस्लिम लीग ने हमेशा मुल्क को बहरान से निकाला। जिन वादों पर PDM हुकूमत में शामिल हुए वो पूरे नहीं हुए। डॉक्टर फारूक सत्तार ने इत्तेहादी हुकूमत पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर दिया। कहा पीपल्स पार्टी ने हल्का बंदियों में फ्रॉड किया, मरदमशुमारी में डिप्टी कमिश्नर्स ने डंडी मारी। जमहूरियत की गाड़ी हिज़्ब इक़्तिदार और हिज़्ब इख्तिलाफ के मशवरे से आगे बढ़ती है। MKM ने राना अंसार को सिंध असेंबली में अपोजिशन लीडर नामजद किया है। निगरां वज़ीर आला की तकर्रुरी के लिए मुशावरत की जाए। अपोजिशन लीडर सिंध असेंबली हलीम आदिल शेख ने वज़ीर आला को ख़त लिख दिया। ख़त में लिखा 14 अगस्त 2023 को असेंबली की मुद्दत ख़त्म होगी। आइनी तौर पर वज़ीर आला मुझसे मुशावरत करने के पाबंद हैं। उन्नीस सौ 1947 में जब पाकिस्तान बना तो इसके पास दौलत नहीं थी। पाकिस्तान को किसने फंडिंग की? ये प्राइवेट फंडिंग थी। उस वक्त पाकिस्तान के लोगों ने अपनी जिम्मेदारी का एहसास किया। सुप्रीम कोर्ट में आबादी और वसाइल से मुताल्लिक कॉन्फ्रेंस से चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल का खिताब। कहा अभी एक मुलाजमत होती है तो हज़ारों दरख्वास्तें आती हैं। अदलिया बुनियादी हुकूक की मुहाफ़िज़ है। आबादी के बेहंगम इजाफे पर काबू पाने के लिए जामे हिकमत अमली की ज़रूरत है। हमें मौक़े पैदा करने हैं, तालीम और हुनर देना है। पाकिस्तान दिवालिया होने का ख़तरा मुकम्मल तौर पर टल गया। IMF प्रोग्राम की मंजूरी के बाद मुल्क की मईशत बेहतरी की तरफ गामज़न है। दोस्त ममालिक ने मुश्किल वक्त में पाकिस्तान का साथ दिया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का चश्मा 5 न्यूक्लियर पावर प्लांट का संगे बुनियाद रखने की तकरीब से खिताब। कहा ऐसे मंसूबों का इफ्तिताह अफवाहें फैलाने वालों को मौसर जवाब है। मंसूबे से 1200 मेगावाट सस्ती न्यूक्लियर तवानाई हासिल होगी। नेशनल यूनिवर्सिटी के मरकजी कैंपस का संगे बुनियाद रखने की तकरीब से खिताब में वज़ीर आज़म ने कहा हुकूमत की मुद्दत पूरी होने में 1 माह रह गया है। IMF हमेशा पाकिस्तान के साथ काम करने के लिए तैयार है। प्रोग्राम पाकिस्तानी मईशत को सहारा देगा, अवाम की मदद और हिमायत के लिए अहम होगा। IMF की डायरेक्टर कम्युनिकेशन जूली कोज़ेक की न्यूज़ ब्रीफिंग। कहा प्रोग्राम इस बात को यकीनी बनाने के लिए है कि अदायगियों के मौजूदा तवाज़ुन की ज़रूरत पूरी हो जाए। कर्ज प्रोग्राम पाकिस्तान को मुल्क की बैरूनी इक़्तिसादी सूरत हाल को मजबूत बनाने के लिए अहम किरदार अदा करेगा। ओपन मार्केट में डॉलर की लंबी छलांग, कीमत में 4 रुपये इजाफा, 284 रुपये का फ़रोख्त होने लगा। इंटरबैंक में डॉलर 1 रुपये 14 पैसे महंगा होकर 277 रुपये 60 पैसे पर बंद हुआ। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में मंदी, मार्केट 198 पॉइंट्स की कमी से 45,067 पॉइंट्स पर बंद हुई। सारे हाई 9 मई से मुताल्लिक 2 माह में कितनी ख़वातीन गिरफ्तार, कितनी रिहा हुई, पंजाब पुलिस ने रिपोर्ट वज़ीर आला को भेज दी। लाहौर समेत 8 शहरों से 63 ख़वातीन गिरफ्तार की गईं। 21 ख़वातीन को 9 मई के वाक़यात में मुलव्वस होने पर हिरासत में लिया। लाहौर से 47 ख़वातीन को गिरफ्तार किया गया। 22 को तफ्तीश मुकम्मल होने पर जुडिशल किया गया। अब तक 59 ख़वातीन को ज़मानत पर रिहाई मिल चुकी है।
چیئرمین پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کے خلاف عدت کے دوران نکاح کا کیس، ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ اسلام آباد نے سول جج کے فیصلے کو کالعدم قرار دینے کا تفصیلی فیصلہ جاری کر دیا۔ لکھا، درخواست گزار کی اپیل منظور کرتے ہوئے سول جج کا 13 مئی کا فیصلہ کالعدم قرار دیا جاتا ہے۔ کیس جوڈیشل میجسٹریٹ بنی گالہ کو واپس بھجوایا جاتا ہے۔ سول جج نے فیصلہ دیتے ہوئے قانونی نکات کو مد نظر نہیں رکھا۔ کسٹمز کے لاپتہ افسر قانون کے شکنجے میں، ایف آئی اے نے طارق محمود اور یاور عباس کو کراچی سے فرار ہوتے ہوئے پکڑ لیا۔ امریکی ڈالر، 7,000 درہم اور 54 لاکھ روپے پکڑے گئے۔ ہر ماہ 2 سے 16 کروڑ روپے تک افسروں کو رشوت دیتے تھے۔ رقم سامان کی اسمگلنگ کے عوض ملتی تھی۔ ملزموں کا دوران تفتیش اعتراف، اینٹی کرپشن سرکل نے مقدمہ درج کر لیا، عدالت میں پیش کر دیا گیا۔ کراچی منگو پیر میں پولیس فائرنگ سے نوجوان کی ہلاکت کا کیس، گرفتار ڈی ایس پی قمر زمان 4 روزہ جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے۔ آئندہ سماعت پر تفتیشی افسر سے پیش رفت رپورٹ طلب۔ مرکزی ملزم اے ایس آئی مختار تاحال روپوش، ڈی آئی جی شرجیل کھرل کا کہنا ہے اے ایس آئی مختار کا فون ریکارڈ حاصل کر لیا گیا۔ پولیس نے دبئی پلٹ نوجوان ہاشم مکسی کو فائرنگ کر کے ہلاک کیا تھا۔ پولیس کے ہاشم اور شہزاد کا پیچھا کرنے کی سی سی ٹی وی فوٹیج پی این این نے حاصل کر لی۔ ایف آئی اے کے راولپنڈی میں چھاپے، آن لائن لون ایپس کیس کے 9 ملزم گرفتار۔ دستاویزات، کمپیوٹرز، لیپ ٹاپس، سمز برآمد۔ کمپنی کے مختلف دفاتر کو سیل کر دیا گیا۔ ترجمان ایف آئی اے کا کہنا ہے ہر ملزم کو ہر روز 100 سے 150 شہریوں کو کال کرنے کا ٹارگٹ دیا جاتا تھا۔ ملزمان متاثرہ شہریوں، دوستوں اور ان کے رشتہ داروں کو مختلف نوعیت کی کالز کرتے تھے۔ مذکورہ لون ایپس کے ذریعے شہریوں کے ذاتی ڈیٹا تک رسائی حاصل کی جاتی، بعد میں ملزم متاثرہ افراد کو ہراساں کرتے۔ اسرائیل کا پاکستان کے خلاف پروپیگنڈا قابل قبول نہیں، چیئرمین پاکستان علماء کونسل علامہ طاہر اشرفی کی نیوز کانفرنس۔ کہا، دنیا میں سب سے شفاف ملک اسرائیل ہے۔ اسرائیل اور بھارت انسانی حقوق کی شدید خلاف ورزیاں کر رہے ہیں۔ محرم الحرام کے حوالے سے علماء کونسل کا ضابطہ اخلاق ہے۔ امید ہے تمام مکاتب فکر کے علماء، مشائخ، ذاکرین اس پر عمل درآمد کریں گے۔ سندھ حکومت کا کل دھابیجی اکنامک زون لانچ کرنے کا اعلان۔ وزیر اطلاعات سندھ شرجیل انعام میمن کہتے ہیں منصوبے کو سی پیک میں شامل کیا گیا ہے۔ منصوبے کے تحت یہاں کی اور چین کی صنعتیں لگیں گی۔ خواہش ہے بیرون ملک سے لوگ آئیں، انہیں 10 سال تک ٹیکس کی چھوٹ ہوگی۔ امپورٹ مشینری پر بھی کوئی ڈیوٹی نہیں ہوگی۔ دریائے راوی اور چناب کے بعد دریائے ستلج میں بھی پانی کی سطح کم ہونے لگی۔ گنڈا سنگوالا کے مقام پر پانی کی سطح 74,600 کیوسک، ہیڈ سلیمان کے مقام پر 58,188 کیوسک، ہیڈ اسلام کے مقام پر پانی کی سطح 12,142 کیوسک، دریائے راوی میں جسڑ کے مقام پر پانی کی سطح 23,000 کیوسک ہے، شادرہ کے مقام پر پانی کی سطح 21,191، ہیڈ بلوکی کے مقام پر 25,510 کیوسک۔ قادر آباد تریمو میں بھی پانی معمول پر آنے لگا۔ پاک پتن میں بھارتی سیلابی ریلے سے دریائے ستلج پر کڑک بند ٹوٹ گیا۔ گاؤں ملے کے تاروں کے 300 کے قریب گھروں اور فصلوں میں پانی داخل۔ دریائے ستلج میں گنڈا سنگوالا کے مقام پر پانی کا اخراج 70,000 کیوسک سے بڑھ گیا۔ نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کا گنڈا سنگوالا کے مقام پر تلوار پوسٹ سے ملحقہ علاقوں کا دورہ۔ کشتی میں بیٹھ کر زیر آب گاؤں پہنچے، مکینوں سے ملاقات کی، مسائل پوچھے۔ وزیر اعلیٰ کا زیر آب دیہات میں نقصانات کا تخمینہ لگانے کا حکم، کہا متاثرین کی ضروریات کا مکمل خیال رکھا جائے۔ اسلام آباد سمیت پنجاب کے مختلف شہروں میں بادل برس پڑے۔ راولپنڈی، سیالکوٹ میں بارش کے بعد نشیبی علاقوں میں پانی ہی پانی۔ جنوبی پنجاب، بلوچستان، خیبر پختونخوا میں آج سے بادل برسنے کی پیش گوئی۔ بارکھان، کوہلو، یوب، قلات، خزدار، چترال، دیر، سوات، ایبٹ آباد، ملاکنڈ اور کوہاٹ میں بادل برسیں گے۔ نشیبی علاقے زیر آب آنے کا خدشہ اور پہاڑی علاقوں میں لینڈ سلائیڈنگ کے خطرے کا امکان۔ بھارت کی شمالی ریاستوں میں ریکارڈ مونسون بارشیں، 100 سے زائد افراد جان کی بازی ہار چکے۔ راجدھانی دلی ڈوب گئی، پانی گورنر ہاؤس اور سپریم کورٹ کی عمارتوں تک پہنچ گیا۔
وزیر اعلیٰ اروند کیجریوال کا دارالحکومت میں فوج طلب کرنے کا اعلان۔